साथियों अस्सलामु अलैकुम। मैं हुसैन सर आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उर्दू ज़बान की आवाज़ में। साथियों आज की वीडियो में हम उर्दू पढ़ना सिखाने के तरीके देखेंगे जो आपके सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड, रीट, मेंस और सीटेट और आल टेट एग्ज़ाम के लिए कारआमद और बहुत ज़्यादा मुफीद होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं आज की वीडियो। साथियों पढ़ना सिखाने के तरीके, पढ़ना सिखाने के कौन कौन से तरीके हैं उनके बारे में हम देखेंगे। तरकीबी तरीका है जो जुज़ से कुल की तरफ इसमें चला जाता है, जुज़ से कुल की तरफ चला जाता है। और एक है तहलीली तरीका, तहलीली तरीका है इसमें कुल से जुज़ की तरफ चला जाता है, तो इसका हमें ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। तो साथियों आज हम तरकीबी तरीके को देखेंगे। तरकीबी तरीका यानी जुज़ से कुल की तरफ, जुज़ यानी अंश से पूर्ण की तरफ यानी छोटे से बड़े की तरफ, और कुल से जुज़ की तरफ यानी पूर्ण से अंश की तरफ यानी बड़े से छोटे की तरफ। तो आज का जो हमारा वीडियो रहेगा तरकीबी तरीके की जो किस्में हैं उनके बारे में देखेंगे, जिसमें हरूफ तहज़ी, सौती तरीका और सौतियाती तरीका। तो सबसे पहले हम तरकीबी तरीके को देखते हैं। तरकीबी तरीका पढ़ना सिखाने का ये सबसे कदीम तरीका है यानी पुराना तरीका है। इस तरीके में सबसे पहले हरूफ तहज़ी सिखाए जाते हैं, इसके बाद हरूफ सिनासी कराई जाती हैं। जब बच्चे हरूफ की पहचान करना सीख जाते हैं तो हरूफ पर ज़बर, ज़ेर पेश और मद यानी इराब लगाकर लफ्ज़ बनाना सिखाया जाता है और इनको पढ़ने की मश्क कराई जाती है यानी अभ्यास कराया जाता है। इसमें पहले 2 हरफ़ी, 6 हरफ़ी, 4 हरफ़ी, 5 हरफ़ी, 6 हरफ़ी, हफ्त हरफ़ी, हस्त हरफ़ी वगैरह सिखाए जाते हैं। तो ये हरूफ सिखाए जाते हैं 2, 3, 4 हरूफ बनाना, 5 हरूफ, 6 हरूफ, 7 हरूफ, 8 हरूफ बनाना सिखाया जाता है। इस तरीके का आज भी इस्तेमाल किया जाता है। साथियों जो ये तरीका है इसका आज भी इस्तेमाल किया जाता है। जो तरकीबी तरीका है पढ़ना सिखाने का कदीम तरीका है, आपको ध्यान में रखना है। इस तरीके को ज़्यादातर है जो मशरिकी जो ज़बानें हैं उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे अरबी, फ़ारसी और उर्दू ज़बान के लिए ये तरीका आज भी राइज है यानी प्रचलित है। इसकी एक वजह यह है कि इससे बच्चों में ज़बान को पढ़ने की बुनियादी यानी बेसिक महारत यानी कौशल हासिल होती है। इस तरीके की सबसे बड़ी ख़ामी यानी कमी यह है कि इसमें रटने की आदत ज़्यादा होती है, यानी इसमें बच्चा है जो रटने की आदत उसमें पड़ जाती है। इस तरीके में हिज्जे और पढ़ना कम व बेश साथ साथ ही सिखाया जाता है, यानी हिज्जे करना और पढ़ना दोनों साथ साथ सिखाया जाता है। और इसमें कमी है जो रटने की कमी रहती है, यानी बच्चा इसे रटता है। इस तरीके पर कई एतराज़ात की जाते हैं, यानी जो ये तरकीबी तरीका है इस पर बहुत से जो लोग हैं इस पर एतराज़ जताते हैं। जैसे इनमें मुश्किलात को इकट्ठा किया जाता है बजाय इसके मुश्किलात को कम किया जाता है, यानी इसमें मुश्किलात बढ़ाई जाती हैं बच्चों के लिए, कम नहीं की जाती। यानी इसको रटने पे ज़्यादा जोर दिया जाता है। जब तक बच्चे को रटा हुआ याद नहीं होगा तब तक उसे रटाया जाता है। तो इसकी बहुत से लोगों ने मुखालिफत भी की है। अब हम देखते हैं तरकीबी तरीके की किस्में, कितनी किस्में हैं। तो तरकीबी तरीके की 3 किस्में हैं। तो साथियों आपको इसमें ध्यान में रखना है तरकीबी तरीके की 2 किस्में हैं, एक तो हरूफ तहज़ी तरीका और सौती तरीका। जो सौतियाती जो तरीका है ये इसी का बदला हुआ रूप है, यानी इसमें जो कमियां रह गई थी वो इसके अंदर पूरी की गई हैं। तो इसके 2 ही तरीके हैं, हरूफ तहज़ी तरीका और सौती तरीका। तो आपसे किस्म पूछी जाए तो 2 ही आपको बताना है।
اس میں ہم دیکھتے ہیں حروف تہذی طریقہ. جو حروف تہذی طریقہ ہے اس طریقے کو ابجدی طریقہ یا طریقہ تہذی کے نام سے بھی جانتے ہیں. ابھی جو حروف تہذی طریقہ ہے اس طریقے کو ابجدی طریقہ یا طریقہ تہذی کے نام سے بھی جانتے ہیں. یہ سب سے قدیم اور پرانا طریقہ ہے. مغرب میں اس طریقے سے کم ہی کام لیا جاتا ہے. یعنی مغربی یعنی پشچمی جو ممالک ہے اس میں اس طریقے کو کم سے کم ہی کام لیا جاتا ہے. لیکن ہندوستان میں آج بھی اس طریقے کا استعمال ہوتا ہے اور آج بھی بھارت میں اس کو استعمال کیا جاتا ہے. کئی ادیبوں یعنی جانکاروں نے اس طریقے کو کارآمد بتایا ہے. کارآمد یعنی بہت زیادہ فائدہ مند بتایا ہے. تو اس کے بارے میں ہم کو دھیان میں رکھنا ہے. تو ساتھیوں آپ کو یہ بھی دھیان میں رکھنا ہے جو ترکیبی طریقہ ہے اس کی جو ترتیب ہوتی ہے اس میں پہلے حرف سکھائے جاتے ہیں، پھر لفظ سے جملہ بنانا، جملے سے اقتباس سے پھر کوئی قصہ، پھر قصے کے بعد کوئی کہانی وغیرہ بتائی جاتی ہیں. تو اس کی ترتیب ہے یعنی کرم ہے. اس کا بھی ہمیں دھیان میں رکھنا ہے. جو تہذی طریقہ ہے یہ قدیم طریقہ ہے جو صدیوں سے رائج ہے یعنی پرچلت ہے. تو یہ ہم نے دیکھا حروف تہذی طریقہ. تو طریقہ، اس طریقے میں سب سے پہلے بغیر کسی دلچسپی کے بچوں کو حروف کے نام رٹائے جاتے ہیں. اس کے بعد ان کی صورتیں شناخت کرائی جاتی ہے. اس میں رٹانے اور ہجے سے کام لیا جاتا ہے. یعنی اس میں رٹنے پر اور ہجے پر یعنی ریپیٹ کرنے پر زور دیا جاتا ہے. اس کے بعد ہر ایک حرف پر باری باری سے اعراب لگا کر تختیاں یاد کرائی جاتی ہے اور حروف پر اعراب لگا کر ان کی آواز سکھائی جاتی ہے. حروف علت یعنی الف، واو اور یا پڑھائی جاتی ہے. حروف کی ترتیب یعنی کرم و اعراب سے ہجے سکھائے جاتے ہیں. اعراب یعنی زبر زیر پیش لگا کر ان سے ہجے کروایا جاتا ہے. ابتدا میں بچوں کو متحرک اور ساکین حروف ملا کر 2 حرفی، 6 حرفی اور 4 حرفی الفاظ بنانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے. یعنی ابتدا میں یعنی شروعات میں بچوں کو متحرک یعنی گتیشیل اور ساکین حروف ملا کر جو 2 حرفی ہے، 3 حرفی ہے، 4 حرفی الفاظ بنانے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے اور آخر میں جملہ بنانا سکھایا جاتا ہے. اب محسن دیکھتے ہیں اس کے فائدے. اس طریقے میں استاد کو جستجو، غور و فکر اور دماغی کاوش نہیں کرنی پڑتی. یعنی اس میں استاد کو زیادہ محنت کی ضرورت نہیں ہوتی اور نہ ہی تعلیمی سامان مہیا کرنے کی. یعنی کوئی تعلیمی جو سامان ہوتے ہیں، جو معاون اشیاء ہوتی ہیں اس کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے. یعنی اس کے لیے بچوں کو پر زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. اس طریقے سے پڑھنا، حفظ کرنا اور لکھنا تینوں ساتھ ساتھ ہو جاتے ہیں. اب اس طریقے میں ہے جو پڑھنا بھی ہو جاتا ہے، حفظ کرنا اور لکھنا تینوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. تو آپ سے پوچھا جاتا ہے وہ کون سا طریقہ ہے جس میں پڑھنا، حفظ کرنا اور لکھنا تینوں ساتھ ساتھ ہوتے ہیں؟ تو وہ ہے تہذی طریقہ. اس طریقے میں بچے آسان سے مشکل کی طرف چلتے ہیں. یعنی پہلے آسان چیز سکھائی جاتی ہے اور پھر پیچیدہ سی چیز سکھائی جاتی ہے، یعنی مشکل چیزیں سکھائی جاتی ہیں. یہ طریقہ عملی تعلیم کے اصول یعنی معلوم سے نامعلوم پر کام نہیں کرتا. یعنی جو یہ طریقہ ہے یہ معلوم سے نامعلوم پر کام نہیں کرتا. یہ طریقہ غیر قدرتی طریقہ ہے. یعنی غیر کے معنی ہوتے ہیں نہیں، قدرتی یعنی پراکرتک. تو یہ پراکرتک طریقہ نہیں ہے. یہ طریقہ جز سے قل کی طرف کا ہے، یعنی انش سے پورن کی طرف کا ہے. یعنی چھوٹے سے بڑے کی طرف کا ہے، یعنی تھوڑے سے زیادہ کی طرف، یعنی چھوٹے سے بڑے کی طرف ہے. اس طریقے کی بنیادی خوبیاں یعنی بیسک خوبیاں کیا ہے؟ آسان، عام فہم اور کم محنت والی ہیں. یعنی آسان بھی ہے اور عام فہم ہے اور کم محنت والی ہیں. اب اس کی کیا کیا خامیاں ہیں؟ یعنی معیب
یہ ضرور پوچھی جاتی ہے ایگزام میں، تو اس کا دھیان میں رکھنا ہے۔ بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے، وہ صرف استاد کے ڈر سے پڑھتے ہیں۔ تو یہ بات تو ہمیں پتہ ہے، بچے پڑھائی میں دلچسپی نہیں لیتے، وہ صرف استاد کے ڈر سے پڑھتے ہیں۔ بچے کی سابقہ معلومات یعنی پورو گیان سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جاتا۔ حفظ کرنے کی بری عادت پختہ ہو جاتی ہے، یعنی مضبوط ہو جاتی ہے، یعنی رٹنے کی اس میں عادت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا جو طریقہ ہے ترکیبی کا، صوتی طریقہ، اسے آوازی طریقہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس طریقے کو طریقہ الصوت یا آوازی طریقہ بھی کہتے ہیں۔ اردو کے بنیادی حرفوں کا نام لے کر پڑھانے کے بجائے حرفوں کی آواز کے ذریعے اردو زبان پڑھانے اور سکھانے کو صوتی طریقہ کہتے ہیں، یعنی آوازی طریقہ کہتے ہیں۔ اس طریقے کے مطابق حرفوں کی آوازوں سے کام لے کر الفاظ بنائے جاتے ہیں۔ حرفوں کا نام بتانے کے بجائے ان کی آوازوں یا طاقت سے کام لیا جاتا ہے۔ یہ طریقہ پراکرت، ہندی، مراٹھی، گجراتی وغیرہ زبانوں کے رسم الخط یعنی لپی پر مبنی ہوتے ہیں، یعنی آدھارت ہوتے ہیں۔ تو طریقہ دیکھو اس کا، صوتی طریقے میں تصویروں کی مدد سے زبان کی بنیادی حرف پڑھائے اور یاد کرائے جاتے ہیں، جیسے الف سے انار، آ سے آم، بے سے بکری، ٹے سے ٹماٹر، اس طرح یاد کرائے جاتے ہیں آوازوں کے مادھیم سے۔ دو حرفی، سے حرفی وغیرہ الفاظ پڑھائے اور سکھائے جاتے ہیں جن پر اعراب اور حروف علت نہ آئے، یعنی اعراب بھی نہ ہو اور حروف علت بھی نہ ہو، جیسے نل، ڈر، رس، درس، سرد، برف، دوات، انار اور ادرک۔ تو اس طرح آوازی طریقے اس میں سکھائے جاتے ہیں۔ اب اس میں ہے اعراب و حروف علت کے اسباق الگ سے سکھائے جاتے ہیں، یعنی اعراب یعنی زبر زیر پیش اور حروف علت الف واو یہ کے اسباق، یہ سبق کی جمع ہے، اسباق الگ سے سکھائے جاتے ہیں، یعنی الگ سے ان کو سبق دیا جاتا ہے۔ چوتھا ہے آوازوں کو ملا کر مخلوط آوازیں پیدا کر کے لفظ بنانا سکھائے جاتے ہیں۔ مخلوط یعنی ملی جلی آواز پیدا کر کے لفظ بنانا سکھائے جاتے ہیں۔ آخر میں لفظ کے بعد جملہ بنانا سکھائے جاتے ہیں۔ اور آخر میں کیا ہوتا ہے دوستوں، اس میں آخر میں لفظ کے بعد جملے بنانا سکھائے جاتے ہیں۔ اب اس کی کیا کیا کمیاں ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں۔ طلباء کے یعنی بچوں کے دماغ پر زور کم پڑتا ہے، یہ فطری طریقہ ہے، یعنی نیچرل طریقہ ہے۔ لفظوں کو پہچاننے میں سہولیت رہتی ہے۔ ہم وزن الفاظ کا استعمال ہوتا ہے، یعنی اس میں ہم وزن الفاظ زیادہ ہوتے ہیں، یعنی ایک جیسی آواز والے زیادہ الفاظ ہوتے ہیں۔ پانچواں ہے اس میں تہذی طریقے کے مقابلے میں یہ زیادہ دلچسپ ہوتا ہے، یعنی جو تہذی طریقہ ہے اس کے مقابلے میں یہ زیادہ دلچسپ ہوتا ہے اور آسان بھی ہوتا ہے۔ بچے شوق و توجہ سے پڑھتے ہیں، یعنی بچے جو ہوتے ہیں اسے شوق اور توجہ سے پڑھتے ہیں۔ اس طریقے میں بچے بتدریج یعنی آہستہ آہستہ درجہ بدرجہ آوازیں یاد کر لیتے ہیں، اور بچوں کو ذخیرہ الفاظ بڑھتا ہے۔ ذخیرہ یعنی ان کا جو شبد بھنڈار ہے اس میں بڑھوتری ہوتی ہے۔ بچوں میں تلفظ کی آسانی ہوتی ہے، تلفظ یعنی جو اچارن ہوتا ہے ان کا، اس میں آسانی ہوتی ہے۔ میڈم مانٹیسری بھی اس طریقے کی حامی ہیں، تو یہ بھی آپ کو دھیان میں رکھنا ہے۔ جو میڈم مانٹیسری ہے وہ بھی اس طریقے کو پسند کرتی ہے، آوازی طریقے کو پسند کرتی ہے۔ تو یہ اس کے فائدے تھے۔ اب اس کی جو کمیاں ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں۔ معائب، تہذی طریقے کی طرح اس میں بھی غیر قدرتی پن پایا جاتا ہے۔ اب غیر قدرتی پن اس میں بھی پایا جاتا ہے۔ حروف تہذی کی ادائیگی پر مہارت نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی کوشل نہ ہونے کی وجہ سے کئی حروف کے لیے ایک ہی آواز سے کام لیا جاتا ہے۔ کسی لفظ کا تلفظ ایک ہی نظر میں نہیں ہو سکتا، جیسے الف، کاف، بے اور رے۔ اصولاً اکبر پڑھا جا سکتا ہے لیکن بول چال کی زبان میں ایسا کرنا مشکل ہے، یعنی اکبر کو پڑھا جا سکتا ہے لیکن بول چال کی زبان میں مشکل ہے۔ بے قاعدہ الفاظ کو اس میں نہیں سکھایا جا سکتا،
यानी जो बेकायदा अल्फाज हैं उनको इसमें नहीं सिखाया जा सकता, जैसे बिल्कुल, ख्वाब, खबीस, ख्वाहिश, है ना, इस तरह के अल्फाज नहीं सिखाए जा सकते हैं। 5वां है इसमें एराब के इस्तेमाल के बगैर हर्फ को मिलाकर तलफ़ुज़ सही इस्तेमाल पेश नहीं किया जा सकता, यानी एराब के इस्तेमाल के बगैर हर्फ को मिलाकर तलफ़ुज़ का सही इस्तेमाल पेश नहीं किया जा सकता, जैसे बदरुद्दीन, क्या होगा, बदरुद्दीन। तो ये एग्ज़ाम्पल है। 6 है उर्दू में कुछ हरूफ दूसरे हरूफ की आवाज़ देते हैं, इसलिए इनको सिखाना मुश्किल हो जाता है, जैसे मूसा, मुर्तज़ा। इन अल्फाज में या की आवाज़ अलिफ में बदल जाती है, यानी इसके ऊपर जो खड़ा ज़बर हो जाता है तो उसमें क्या होता है, अलिफ में बदल जाता है, इसमें या की आवाज़ नहीं आती, अलिफ की आवाज़ आती है। इसमें जो तीसरा तरीका है सौती तरीका, ये सौती तरीके की बदलाव रूप है, यानी सौती तरीके में जो कमियां रही हैं वो सौतियाती तरीके में पूरी की गई हैं। तो आपको 2 ही तरीके बताना है, इसकी 2 ही किस्में हैं, तहज़ी तरीका और सौती तरीका। तो ये तरीका हकीकत में सौती तरीके की बदली हुई शक्ल है, यानी जो उसमें कमियां रही हैं उसमें इसको पूरा किया गया है। इसमें सिर्फ ये किया गया है कि जो खामियां सौती तरीके में पाई गई थी इनको इसमें दूर कर दिया गया है। इसमें हर्फ की सिर्फ़ एक आवाज़ रखी गई हैं, इसके लिए कई अलामतों का इस्तेमाल किया गया है। ये अलामतें कई अलग अलग आवाज़ों को ज़ाहिर करती हैं। तो साथियों, ये थी हमारी आज की वीडियो। साथियों, अगर इसमें कोई डाउट हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा हो, तो आप बेझिझक कमेंट कर सकते हैं। तो हमने आज देखा उर्दू पढ़ना सिखाने के तरीके में तरकीबी तरीका देखा, जो जुज़ से कुल की तरफ चलता है, यानी अंश से पूर्ण की तरफ, छोटे से बड़े की तरफ। इसमें हमने तरकीबी तरीका देखा जो पढ़ने सिखाने का कदीम तरीका है। तरकीबी तरीके की इसमें हमने 2 किस्में देखी, तहज़ी का तरीका और सौती तरीका। तो तहज़ी का जो तरीका है ये भी कदीम तरीका है जो सदियों से राइज है। उसके बाद हमने सौती तरीका देखा, यानी आवाज़ी तरीका देखा। साथियों, अगली वीडियो में हम तहलीली तरीके को देखेंगे, जो पढ़ना सिखाने का जो तहलीली तरीका है उसके बारे में देखेंगे, जो पूर्ण से अंश की तरफ में चला जाता है। तो साथियों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।